अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा मसला शेयर करने वाली हूँ जो बहुत इम्पॉर्टेंट है मस्जिद में निकाह के बारे में। अब देखिए कि हमें से हर एक की कोशिश होती है कि हमारे बच्चों का निकाह जो है वो मस्जिद में हो जाए, स्पेशली इन अमेरिका तो इट्स वेरी कॉमन। तो उसके बारे में मैं थोड़ा सा आज बात करूंगी। मैं किसी के बारे में पर्सनली बात नहीं कर रही हूँ, क्योंकि अक्सर ये होता है कि ऐसी बात सुन के लोगों का दिल आजारी हो जाती है कि शायद हमें बात कर रहे हैं। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगी कि आप यही पैगाम एक दूसरे को शेयर कर दें ताकि आपको भी नहीं कहना पड़ेगा और उनको बात भी समझ आ जाएगी। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि मस्जिद के एहतराम के बारे में मैं आपसे एक हदीस शेयर करती हूँ कि हजरत साहिब बिन यजीद रदी अल्लाह अन बयान करते हैं कि एक दिन मैं मस्जिद में खड़ा था और बाज में आता है कि वो सोए हुए थे। कहते हैं कि मुझे यूं लगा कि किसी ने छोटी सी कंकरी जो होती है ना, जैसे वो मुझे आके लगी, तो मेरी आंख खुली या मैंने मुड़ के देखा तो वो हजरत उमर थे, हजरत उमर रदी अल्लाह अन थे। तो कहते हैं उन्होंने इशारे से मुझे अपनी तरफ बुलाया। देखिए मस्जिद में उन्होंने आवाज भी नहीं निकाली उस वक्त, उन्होंने इशारे के साथ बुलाया उनको। कहते हैं कि मैं उनके पास गया तो उन्होंने मुझे आहिस्ता से कहा कि वो जो दो आदमी हैं उनको मेरे पास लाओ। कहते हैं मैं गया और उनको मैं हजरत उमर के पास लेके आया। तो हजरत उमर ने उनसे पूछा कि तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, किस कबीले से हो? तो उन्होंने कहा कि हम ताइफ से आए हैं। तो हजरत उमर ने पता क्या कहा था? गौर कीजिए इस बात पे कि हजरत उमर ने कहा कि अगर तुम मदीना के इस शहर के होते तो मैं तुम्हें सख्त सजा देता। क्योंकि वो उस शहर के नहीं थे तो हजरत उमर ने ये सोच के कि शायद इन तक इस्लाम की बात, दीन की बात वैसे नहीं गई है या उनको मस्जिद के एहतराम के बारे में नहीं पता, क्योंकि वो ऊंची आवाज में बात कर रहे थे, आपस में ऊंची आवाज में बात कर रहे थे और उनकी बात करते करते उनकी आवाज थोड़ी बुलंद हो गई। इसी बात को लेके आप ये देखिए कि अब जो मस्जिदों में हमारे निकाह हो रहे हैं उसमें क्या होता है कि एक ही जगह पे, क्योंकि आदमियों का सेक्शन थोड़ा बड़ा होता है, तो उधर ही लड़का, दुल्हन और दूल्हा उधर बैठे होते हैं यूजुअली। तो वहां पे जब निकाह होता है तो औरतें जैसे एक साइड पे हैं उसी रूम में, दूसरी साइड पे आदमी हैं। द मोमेंट निकाह खत्म होता है तो सारी लोग आपस में मिलना शुरू हो जाते हैं। वो खवातीन जो हिजाब नहीं लेती आमतौर पे, उनके दुपट्टे भी सर से उतर जाते हैं और वो मस्जिद के अंदर हैं और फिर वहां पे मजाक और हंसी कह के तस्वीरें पोस्ट बन रहे हैं। और जो आप इमेजिन जरा करें कि ये मस्जिद का हाल है। अब मैं अपनी आंखों देखे आपको हाल बता रही हूँ। देखिए हमें नहीं पता होता, मैं किसी के बारे में ये नहीं कह रही हूँ जो कह रहे हैं कि उन्होंने ऐसे किया वैसे किया, क्योंकि उनको पता नहीं है। जब हमें पता चलता है कि दिस इज नॉट लाइक क्यों हम अक्सर ये सोचेंगे कि लोग मुसलमान है नहीं पता। तो बहुत से लोग हैं वो मस्जिदों में नहीं जाते हैं, उनको नहीं पता। अल्लाह सुब्हान तआला कब किसी को हिदायत दे दे और उनको समझ आ जाए। लेकिन यहाँ पे अफसोस की बात यह है कि जो निकाह पढ़ा रहे हैं मस्जिद में वो इमाम भी नहीं उनको बता रहे हैं। मेरी तकलीफ ये थी कि उनको कम से कम बताना चाहिए कि आप मस्जिद में ऐसे नहीं कर सकते हैं, आप बाहर जाके करें। लेकिन ऐसा नहीं है। अभी मस्जिद में स्टेज भी बनना शुरू हो गए, वो जैसे पर्दा बनाते हैं उस तरह से कि एक तरफ लड़का एक तरफ लड़की। मस्जिद को उन्होंने क्या बना दिया। तो अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमें तौफीक अता करे कि हम हर चीज को कस्टम, हर चीज को रस्म रिवाज की तरह ना ले ले। अल्लाह सुब्हाना ताला इन मस्जिदों का एहतराम हमारे दिल में रखे। आमीन सुमा आमीन। ये मेरा पैगाम मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि जितने लोग हैं, स्पेशली जो अमेरिका में है, मेरे ह्यूस्टन का तो मुझे पता है, आई डोंट नो दूसरी जगहों पे क्या होता है, जहां भी ऐसी कोई सिचुएशन है कि मस्जिद में निकाह है और लड़का लड़की एक ही रूम में, जैसे अलग अलग करते हैं तो कोई डेफिनेटली औरतों का अलग सेक्शन है, आदमियों का अलग सेक्शन है, लेकिन अगर एक जगह पे ऐसे हो रहा है तो आप ये पैगाम सबको पहुंचा दें ताकि लोग इस इतने बड़े गुनाह से बच सके। खूबसूरती से आपके सामने वो पेश करेंगी कि कई दफा होता है कि बस जिप कर लो, नहीं समझ आएगी। अल्लाह सुब्हाना ताला हमारे दिलों को खोल दे, हमारे वो कहते हैं ना दिमागों को खोल दे कि हमें दीन की असल समझ आए। क्योंकि वाकई इर्द गिर्द जब आप देखते हैं ना तो आप देखें कि हमें जो दुनिया नजर आती है, क्योंकि हम धोखा भी इतना हो जाता है कि हम देखते हैं कि दीन वाले लोग हैं और अगर वो भी ऐसे कर रहे हैं, दीन वाले उन्हीं को कहेंगे ना कि जिनका लगेगा कि कोई प्रैक्टिस कर रहे हैं, अच्छा ये तो हाफिज कुरान भी है, ये तो ऐसे भी है, तो अच्छा ये क्या ये जुआ भी खेलता है।
तो ये क्यों, नहीं नहीं नहीं, ये वाला काम जो है ना ये ऐसा तो नहीं है, तो वो तो कोई बात नहीं। बड़ी बड़ी चीजें हैं, ऑनेस्टली मुंह से लफ्ज भी नहीं निकलते। मेरे दिमाग के अंदर इस वक्त एक पूरी लिस्ट आ रही है, लेकिन मैं नहीं बोल सकती हूँ, क्योंकि मुझे पता है आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह कुरान से जो इतने पुराने जुड़े हुए हैं ना, आप लोगों को तो सब पता है कि क्या कुछ होता है। बस अल्लाह से दुआएं, अपने बच्चे देखें, हम दूसरों को तो क्या देखना है क्योंकि वो उसी माहौल में उन्हीं लोगों में जाते हैं ना, स्कूल तो वही है, फिर आगे रिश्ते जहाँ पे होते हैं फिर डिफरेंट लोग आ जाते हैं, वही लोगों के अराउंड रहना होता है। वहाँ से कैसे बचा बचा के उनको तरबियत करना, उनको बताना, उनको अल्लाह से जोड़ना, क्योंकि अगर अल्लाह से नहीं जुड़ेंगे तो फिर कुछ भी नहीं जुड़ता। अब वल्लाही ये एक आया, मुझे ये लग रहा था कि आज की पूरी क्लास में अगर इस आया की हमें समझ आ जाएगी और हम अहद कर लेंगे कि हम अपने अमल में ढाल लेंगे, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला की इस आया का निचोड़ वही है कि अराइता मन इत्तखज़ इलाहहु हवाहु। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने देखा है उन लोगों को कि जिन्होंने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना इलाह बना लिया। तो यही बात को अगर हमें समझ आ जाए तो हमारी जिंदगियां बदल जाएंगी। क्योंकि लास्ट खुतबा जो लास्ट फ्राइडे को जो खुतबा हुआ था, तो वो इमाम बता रहे थे कि मैंने तैयारी कोई और की हुई थी, तो मैं उसके लिए कि जुम्मे को खुतबे में मैंने ये बोलना है, लेकिन मेरा पूरा खुतबा मुझे चेंज करना पड़ा क्योंकि रात की एक कॉल की वजह से, कि किसी ने कॉल किया था, आई एम टॉकिंग अबाउट ह्यूस्टन की बात बता रही हूँ, कि उन्होंने कहा कि किसी ने कॉल किया था, अल्लाह अकबर, और वो माँ बाप जो थे वो इतने परेशान थे, जिसकी खाती वेरी नाइस पीपल, लेकिन उन्होंने कहा कि हम हमारा बच्चा जो है वो गलत सोसाइटी में चला गया है, और जब हमें पता चला है तो इट्स टू लेट। अब वो नहीं सुनता और वो घर के अंदर वो चीज़ें करना शुरू हो गया जो हमसे बर्दाश्त नहीं हो रही है। और माँ ने कहा कि मैं तो मर ही जाऊंगी, कि मतलब मैं क्या करूं। अब देखें दुनिया में ये हो रहा है, हमारी आंखें देखती हैं, हम सुनते हैं। इससे पहले वाकिनीज वो नहीं हमने पढ़ा था, वाकिनी शरा माँ खदाई, कि अल्लाह जो मेरे नसीब में लिखा है ना उससे पहले मुझे उस शर से बचा ले। मांगा करे दुआ। हमें नहीं पता कि हम तो बड़े शौक से पहले औलाद के लिए दुआएं करते हैं, जिनकी नहीं होती कभी उनसे पूछें कि उनके दिल कट कट जाते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाअल्लाह उनकी दुआएं पूरी करेंगे। लेकिन जो औलाद की नेमत मिलती है वो कितनी बड़ी जिम्मेदारी होती है। हमने सिर्फ उनको खाना खिलाना, उनको स्कूल भेजना, उनके होमवर्क अच्छा ठीक है कर लिया, ग्रेड्स अच्छे आए कि नहीं, ए क्यों नहीं आया तुम्हारा, ये क्यों नहीं आया। अच्छा सिर्फ यही नहीं है, उनको अल्लाह से मिलाना है। माँ बाप तो सारा वक्त उनके साथ नहीं होते, उनको डर नहीं होगा उनका। जब उनको अल्लाह से मोहब्बत होगी, जब उनको अल्लाह का डर होगा तो वो सीधे रास्ते पे रहेंगे। अगर लोग कहते हैं ना कि हाँ फलां को देखो, वो तो इतनी उन्होंने मेहनत की थी, इतने अच्छे बच्चे थे, देखो आखिर में क्या रिजल्ट निकला है। ऐसे भी मुंह पे यूं करके आके बातें मारते हैं लोग। लेकिन आप ये देखिए कि उनमें से अगर 1000 बच्चा था ना, तो मुश्किल से आपको कोई 10, 12, 15 में भी बच्चे ऐसे मिलेंगे जो उलट गए हैं। लेकिन ज्यादातर बच्चे आपको स्ट्रेट रास्तों पे चलते नजर आएंगे। लेकिन दूसरी तरफ तो आपको 1000 बच्चों में से 1000 ही उल्टे नजर आ रहे हैं ना। दुनियावी लिहाज से कामयाब हो सकते हैं, लेकिन इखलाकी लिहाज से, इस लिहाज से कि अल्लाह के दीन के लिहाज से आगे बढ़ेंगे। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया है कि जिनको अल्लाह के दीन की पहचान नहीं है वो भी अंधे हैं, उनको कोई फायदा नहीं है। आपने पीएचडी की हुई, आप डॉक्टर हैं, आप इंजीनियर हैं, अगर अल्लाह के दीन का नहीं पता तो आप कुछ भी नहीं है। पढ़ेंगे आज की क्लास में, अल्लाह अकबर। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 17 में, दो अब यहाँ पे एग्जाम्पल अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाई है उन लोगों के लिए जो दीन का काम करते हैं, और उन लोगों के लिए जिनकी जिंदगी में कुरान खुलता है तो उनके साथ क्या होता है और उनको कैसे उसमें रिएक्ट करना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला, माँ भी क्या मैं कहती हूँ हमें सिखाएगी और बताएगी जो मेरे रब ने हमें सिखाया है। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अंज़ला मिनस समाई माअन, कि उसने उतारा आसमान से माअन पानी, फसालत औदियातुम बिकदरिहा, तो बह निकली वादियां अपने अपने अंदाजे से। अब यहाँ पे क्या करें आप ना साथ साथ लिख लेंगे ना तो आपके लिए तर्जुमा आसान हो जाएगा। कि अल्लाह ने नाजिल किया आसमान से माअन, जो पानी है ना, आप उसको सोचिए कि ये वही है।
वही क्या थी? कुरान पाक है ना, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो वही आती थी हदीस की सूरत में। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे मान कहा वही को कि कुरान पाक अल्लाह ने नाजिल किया। फसालत औदियतम बिकदरिहा, तो औदियतन जो है ना वादियाँ, वो आप उसके आगे लिख लें दिल, कि हमारे दिल की वादी में, जैसे कुरान जब नाजिल हुआ उतरता है तो फिर कैसे वो दिल की वादी में जाता है। फहतमल सैलू, तो उठा लेता है सैलाब, ज़बदर राबिया, के झाग चढ़ा हुआ। अच्छा जी, अब ये जो ज़बदा है ना, आप ये देखिए कि ये शोर शराबा, इस तरह की चीज़ों को आप ज़हन में रखिएगा। इसके ऊपर आप ये लिख लें वसवसे, ख्यालात, इस तरह की चीज़ है। अब ये एक मिसाल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि जब कुरान इंसान की ज़िंदगी में आता है ना, तो फिर क्या आता है कि उसकी ज़िंदगी बदलती है। फ़ौरन उसको लगता है कि ओ माय गॉड। और आप कभी जो नए नए जिनकी ज़िंदगी बदलती है उनके कभी आप मैसेजेस सुने, वल्लाही जिस तरह से वो रोती हैं बच्चियाँ, और जैसे वो एक्सप्लेन करती हैं अपने एक्सपीरियंस को कि हमें नहीं पता था कि इस्लाम, अल्लाह मेरे रब ने मेरे लिए क्या हुक्म दिए हैं। बिल्कुल वही हालत कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं आसमान से बारिश होती है, वही की कुरान नाजिल होता है, उनके वादी होती है ना, जो पहाड़ों के दरमियान में जो रास्ता होता है, कोई खुला होता है कोई तंग होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि वो जो बारिश होती है ना, हर इंसान का दिल जो है ना, वो अपने तकवा के लेवल से उस पानी को लेता है। अब देखिए हमारी क्लास है फॉर एग्जांपल, अभी उसमें जितने भी लोग हैं, आप सोचिए हर एक का लेवल फर्क है ना। कोई अल्लाह के मैसेज को किसी तरह से लेगा, कोई किसी तरह से लेगा। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि इसी तरह से हर इंसान अपने दिल की वादी में उस मैसेज को जो अल्लाह ने भेजा है, उसको अपनी अपनी अपने ज़र्फ बर्तन को कहते हैं ना, अपने ज़र्फ के मुताबिक उसको ले लेता है। अब जैसे लेता है ज़िंदगी बदलती है, तो ख़ानदान में एक शोर पड़ जाता है हर तरफ कि ये क्या हो गया, हस्बैंड ने डांटना शुरू कर दिया, ये तुमने अपना इस हालत में मैं तुम्हें बाहर नहीं लेके जाऊंगा, ये तुमने क्या कर दिया है, रिश्तेदारों की तरह से और लोगों का। आप यू अंडरस्टैंड व्हाट आई मीन, जो इस मामले से गुजर रहे हैं, राइट। और ये जो चीज़ होती है ना, ये आप सोचे, ये सैलाब के ऊपर जो झाग आती है ना, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उससे तशबीह दी कि जैसे पूरी, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया ये झाग से तुम लोगों ने डरना नहीं है। और ये झाग जो ना, ये छा जाती है सारी। अब आगे देखिए, सेकंड मिसाल देखिए, फिर इन दोनों को कंपेयर करते हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वमिम्मा, और उसमें जो युकिदूना, वो चलाते हैं अलैहि, इस पर, फिन्नार, जलाते हैं इसमें, फिन्नार, आग में, इब्तिगा, हासिल करने के लिए, हिलियतन, जेवर, औ मतायन, या बर्तन। अब दूसरी एग्जांपल क्या है कि आप देखिए युकिदूना, जो जलाते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि ये सोना और चांदी, जैसे सोना चांदी या लोहा है, जब भी ये रॉ होता है ना, तो इसका कोई फायदा नहीं होता, उसमें कोई इस्तेमाल में नहीं आता। इसको आग में जलाना पड़ता है ताकि उससे काम ले सके। जैसे उसे जेवर बनता है, इंसान उसको शौक से पहनता है, उसके लिए कीमती चीज हो जाती है ना। तो इंसान जब कीमती होता है, तो उससे पहले वो बहुत सी आग से, बहुत से मराहिल से, मुश्किल से गुजरता है, और फिर वो कारआमद होता है। और जब वो जलता है ना, जब आग में उस खालिस चीज को जलाया जाता है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं ज़बदम मिसलुहा, तो झाग है उस जैसा, कज़ालिका यदरिबुल्लाह, इसी तरह से अल्लाह मिसाल देता है अल हक्का वल बातिल, कि हक को बातिल के साथ। अब यहाँ पे क्या होता है कि जब वो आग जलती है और वो खालिस चीज़ जो होती है वो पकती है, ठीक है, इम्तिहान में बंदा आता है, तो उसके ऊपर भी एक झाग आ जाती है। आपने देखा होगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल दाल हम घर में पकाते हैं, तो ऊपर झाग आ जाती है ना, तो लगता है उस वक्त क्या है, लगता है देखने वाले को ये लगेगा, जो पहले नया नया पका रहा होता है ना, कि बस सारी झाग ही है, दाल नजर ही नहीं आएगी, पूरी छा जाती है। गम ऐसा आता है कि ये क्या, मतलब हर तरफ से रिजेक्शन मिल रही है, लोग मुझे बातें कर रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि फिर उसके बाद, अच्छा फिर आगे मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ही अल्फाज में आपको बताती हूँ, फिर एक्सप्लेन करेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कज़ालिका यदरिबुल्लाह, इसी तरह से ये एग्जाम्पल्स जो हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला बयान करते हैं अल हक वल बातिल, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हक को बातिल के साथ टकराते हैं। फ़अम्मा ज़बदु फ़यज़हबु जुफ़ाअन,
کہ جو جھاگ ہوتی ہے نا، زبدہ کہتے ہیں جھاگ کو، جو جھاگ ہوتی ہے فَيَذْهَبُ وہ چلی جاتی ہے جفاءً نکارا ہو کر. یہ جو لوگ لگتا ہے نا کہ شور ہر طرف یہ بات ہو رہی ہے، وہ لگتا ہے بندہ نا ایک دم سے دل چھوٹا سا کر کے بیٹھ جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تسلیاں دے رہے ہیں کہ یہ جو اوپر جھاگ آ رہی ہے نا، یہ تھوڑی دیر میں ختم ہو جائے گی. نکارا ہے، فضول ہے، تم ان سے گھبرانا نہیں، یہ خش و خاص ہے، یہ بالکل نکل جائے گی. آپ دیکھیں جب طوفان آتا ہے نا، کبھی پانی، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی ٹی وی پہ، اگر آپ سامنے تو خیر ہم نے نہیں دیکھا سیلاب کو آتے ہوئے، تو تب بھی آپ یا کبھی اپنے سمندر کے کنارے گئے تو جو جھاگ ہوتی ہے نا وہ ساری کنارے کی طرف آتی ہے، اور پھر بندہ یہ سوچتا ہے کہ یہ تو چھا گئی ہے ساری طرف. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تھوڑی دیر میں یہ سب غائب ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ، تو وہ جو لوگوں کو پھر نفع دیتے ہیں نا، وہ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، تو وہ زمین میں ٹھہرے ہوتے ہیں، ٹھہر جاتے ہیں. فَيَمْكُثُ وہ ٹھہر جاتا ہے فِي الْأَرْضِ زمین میں. كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ، اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ مثالیں دے دے کر تمہیں سمجھاتے ہیں کہ بس ٹھہرے رہو، جم جاؤ ایک دفعہ. جب تم جم جاؤ گے تھوڑی دیر میں وہ سارا کچھ پیچھے ہٹ جائے گا. اب دیکھیے کتنی دفعہ ہم سنتے ہیں نا کہ فلاں نے اپنے آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق کور کرنا شروع کیا تھا، حجاب لینا شروع کیا، لیکن اس نے اتار دیا، وہ ڈر گئی، وہ گھبرا گئی، اس نے کہا نہیں یہ تو میرے لیے بڑا مشکل ہے. لیکن اگر وہ جم جاتی نا تو تھوڑی دیر میں یہ مشکلیں بھی ختم ہو جانی تھی، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ تو سچا وعدہ ہے. بس تھوڑی دیر اپنے آپ کو اس جگہ پہ جما لیں، کیونکہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ کرنے کا طریقہ بھی یہی ہے. جب تک دیکھیے زندگی میں پریشانیاں نہیں آتی نا تو انسان مضبوط نہیں ہوتا. پہلی پریشانی آتی ہے نا تو ہم گھبرا جاتے ہیں، ہمیں نہیں سمجھ آتی، جب بھی ہماری زندگیوں میں آئی ہوں گی. لیکن اگلی پریشانی جب ہوتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے تیار کرتے ہیں، کیونکہ دنیا ہے، دنیا میں یہ نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہی پریشانی آتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا نا کہ مجھے کیا پڑی ہے میں تمہیں پریشانیوں میں، مشکلوں میں ڈالوں. اے بندے تیری اپنے اعمال ہی اس قابل ہیں جو تجھے مشکلوں میں ڈال دیتے ہیں. لیکن اس کا کرم یہ ہے کہ میرے اعمال جو مجھے مشکلوں میں ڈالیں گے اس سے پہلے وہ مجھے تیار کرتا ہے، مجھے اسٹرانگ کرتا ہے کہ دیکھو مشکلیں آئیں گی تو تم نے ان کو ڈیل کیسے کرنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی یہاں پہ بتایا کہ جب کبھی طوفان کی طرح لوگ آ جاتے ہیں نا، طوفان کی طرح تمہارے اوپر مصیبتیں آ جاتی ہیں، طوفان کی طرح تمہارے دل دہل جاتے ہیں، تھوڑی دیر جمے رہ جاؤ، صبر کے ساتھ جمے رہ جاؤ، یہ سب ختم ہو جائے گا. اور جو ٹھہرا ہوتا ہے وہ پھر نفع بنتا ہے لوگوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے خامند کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، اور آخرت میں کامیاب ہو جاتا ہے. بہت پیاری اگزامپلس ہے نا. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت نمبر 18 میں فرمایا لِلَّذِينَ اسْتَجَابُوا، اور اب وہ لوگ جو قبول کرتے ہیں حکم اللہ کا. دیکھیں ہم بار بار جو پڑھے نا حکم اللہ کا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات ہیں ہماری زندگی میں. اگر ہم اپنی مرضی سے اپنے فیصلے کریں گے تو پھر ہمارا کیا بنے گا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو بتا دیا کہ جو اپنی مرضی سے کرے گا اس کے لیے کیا تھا. پڑھا نا، کافر ہے، فاجر ہے، فاسق ہے، ظالم ہے، اور ظالم کو اللہ ہدایت نہیں دیتا. سورۃ مائدہ آیت نمبر 44 مجھے یاد آ رہی ہے، لیکن آپ آگے بھی آیت نمبر 44، 45، 47 پڑھ کے دیکھیے گا. تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اوکے لِلَّذِينَ اسْتَجَابُوا، وہ لوگ جنہوں نے قبول کیا اللہ کا حکم، لِرَبِّهِمْ اپنے رب کے لیے، الحسنہ تو اس کے لیے بھلائیاں ہی بھلائیاں ہیں. پھر وہ لوگ جو اپنی زندگی کو کہتے ہیں نا کہ ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنی جانیں اور اپنا مال اللہ کی خاطر انہوں نے دے دیا، کہ سودا کر لیا، بزنس کر لیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ، بان لهم الجنہ، جنت کے عوض. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان کے لیے تو کامیابی ہی کامیابی ہیں. اللہ کے راستے میں واللہ دنیا میں بھی کامیابی ہیں اور آخرت میں بھی کامیابیاں ہیں. دنیا بھی آسان ہے. دیکھیں پھر سے میں آپ کو یاد کروا دوں کہ اللہ کے راستے میں آنے سے یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی غم نہیں آنے والا، کوئی پریشانی نہیں آنے والی، لیکن واللہ وہ غم لگتا ہی نہیں ہے، وہ دکھ لگتا ہی نہیں ہے. وہ کانسیپٹ ہی چینج ہو جاتا ہے غموں کا اور دکھوں کا اور پریشانیوں کا. اور پھر کیونکہ فیصلے ہم نے اللہ کے حکم کے مطابق کیے ہوتے ہیں نا، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان میں برکتیں ڈال دیتے ہیں. کیونکہ گناہ جو ہوتے ہیں وہ ہمارے ہی غلط فیصلوں سے آتے ہیں نا ہمارے پاس.
آپ کو یاد ہے کہ میں نے آپ کو میرا خیال ہے کچھ پہلے آپ کو ایک یہ بات بتائی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت عمر کے زمانے میں جب قحط آیا تھا تو لوگوں نے کیا کیا کہ صحابہ تھے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس کے پاس گئے رضی اللہ عنہ کے پاس گئے، اور انہوں نے ان کو جا کے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ آئیے اور دعا کیجئے، کیونکہ یہاں پہ ایک بہت بڑی بات تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک وہیں تھا نا، تو لوگ ادھر جاتے اور وہاں بیٹھ کے کہتے کہ آپ اب ہمارے لیے دعا کریں۔ انہوں نے کیوں رسول اللہ کے چچا کو بلائے؟ کیونکہ دیکھیں ان کا کانسیپٹ ہی فرق تھا۔ وہ مجھے جہاں تک لگتا ہے نا، زیادہ تر کیونکہ ہم ہندوستان میں رہے ہیں، ہندوؤں کے ساتھ بہت رہے ہیں، تو ہم نے ان کا کلچر اپنے مذہب میں ڈال دیا ہوا ہے، تو ہم انہی کے مطابق وہ بتوں کے پاس جاتے تھے، ہم نے مزاروں پہ جانا شروع کر دیا۔ وہ جو اتنے پہنچے ہوئے ہمارے اولیاء، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا ان کو مقام دیا ہوگا، ہم وہ تھوڑی ہمیں کہہ کے گئے تھے کہ ہمارے بعد ہمارے اوپر ہی شرک کرتے رہنا، وہ تو ہم نے پتہ نہیں کہاں سے ایسی چیزیں سیکھ لی ہیں۔ تو جب رسول اللہ کے چچا کو لے کے آئے تھے، وہ دعا بھی کبھی آپ پڑھ کے دیکھیے گا، اتنی خوبصورت انہوں نے دعا کی تھی۔ جب بارش ہونا شروع ہو گئی تھی، انہوں نے کہا کہ اے اللہ، یہ لوگ مجھے یہاں پہ دعا کرنے کے لیے لائے ہیں، اے اللہ مجھے یہ پتہ ہے کہ جس قوم پہ عذاب آتا ہے وہ انہی کی کرتوتوں کی وجہ سے، انہی کی حرکتوں کی وجہ سے، ان کے گناہوں کی وجہ سے ان پہ عذاب آتا ہے، اور جب تک وہ توبہ نہیں کرتے، استغفار نہیں کرتے اور تو قبول نہیں کرتا، تو عذاب نہیں ہٹاتا۔ تو دیکھیں کہ جو بھی مشکل آتی ہے بندے کے اوپر، اس کے اپنے گناہوں سے آتی ہے نا، لیکن اگر ہمیں اس بات کی سمجھ آ جائے گی کہ اللہ کے حکموں کے مطابق ہی ہم نے اپنی زندگی کے فیصلے کرنے ہیں، صبح سے شام تک جو بھی فیصلہ کرنا ہے ہم نے اسی کے مطابق کرنا ہے، تو اس میں تو برکتیں ہوں گی، اس میں تو خیر ہوگی، اس میں تو مشکلیں نہیں ہوں گی، اور اگر آ بھی گئی مشکلیں تو پھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کر دے گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ یہ کہتے ہیں وَالَّذِينَ لَمْ يَسْتَجِيبُوا، اور وہ لوگ جنہوں نے نہیں مانا اللہ کا حکم، لہو اسے، لو انا، تو پھر وہ کیا کہیں گے؟ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ، اللہ اکبر، بہت پیاری آیات ہے۔ آنیسٹلی میں تو ایک ایک آیا کو دیکھ رہی تھی۔ ابھی ٹائم کیا ہے؟ 49 ہے، ابھی 10 منٹس ہیں ہمارے پاس نا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے حکم کو نہیں مانا، اپنی مرضی سے فیصلے کر رہے ہیں، تو لو، قیامت کے دن وہ کیا کہیں گے؟ لو انا لہم ما فی الارض جميعا، کہ کاش کے، انا بے شک، یقین، لہم ان کے لیے، جو کچھ زمین میں ہے سب کا سب، وَمِثْلَهُ، اور اس کی مانند ایک اور زمین۔ آپ سوچئے زمین میں کیا کیا ہے، تمام کا تمام، پیسے تو کسی کے پاس بھی نہیں ہونا، لیکن وہ وش کریں گے کہ اگر ہمارے پاس اتنا کچھ ہو، جو کچھ زمین میں، سونا، چاندی، ہیرے، موتی، انسان، جانور، حیوان، پرندے، جو کچھ بھی ہے نا، اور اس جیسی ایک اور زمین ہو اور اتنا ہی اور بھی ہو، ماؤ اس کے ساتھ، لَفْتَدَوْا بِهِ، تو اس سے فدیے میں دے دے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، اولئک لہم سوء الحساب، کہ یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان کا بڑا برا حساب ہوگا، بڑا برا حساب ہوگا۔ کن کا؟ جو اپنی زندگی کے فیصلے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے نہیں کرتے ہیں۔ سوچنے کی بات ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ نبا میں بھی فرمایا، یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول، کہ جس دن ینظر، دیکھے گا آدمی، انسان جو ہے وہ دیکھے گا، ما قدمت یداہ ویقول، تو جو اس نے اپنے ہاتھوں سے آگے بھیجے نا اعمال، ہم نے جو دنیا میں کیے، تو وہ اپنے ہاتھوں سے جو ہم نے اعمال آگے بھیجے ہیں، تو اس وقت وہ ان کو جب اپنی آنکھوں سے دیکھے گا نا، تو وہ کیا کہے گا؟ وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، کہ اے اللہ، وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، کہ اللہ ہم مٹی ہو جاتے، یا اللہ میں مٹی ہو جاؤں، میں نظر ہی نہ ہوں، میں ختم ہو جاؤں، یہ میں نے کیا کر کے آیا ہوں۔ دیکھیں اتنی تھوڑی زندگی کہ واللہ جیسے زندگی گزرتی ہے نا، تو آنکھ جھپکتے لگتا ہے کہ کل تو شادی ہوئی تھی، پھر کل ہی کی تو بات ہے، یہ بچے چھوٹے چھوٹے تو بچے تھے، پھر ان کی ہائی شادی ہوگی، تو دیکھو ان کے بھی چھوٹے چھوٹے بچے، ایسے نہیں اکثر اب سنتے، ایسے کہتے نہیں ہیں ہم لوگ، سیکنڈوں میں ٹائم ہمارے سامنے آ جاتا ہے، ایک ریل سی چلتی ہے
جب ہم بڑے ہوتے ہیں، اور پھر بڑے ہوتے ہیں اور کتنی کی عمر ہوتی ہے کہ پھر وہ ساری دردیں شروع ہو جاتی ہیں. اب گھٹنے میں درد ہے، تو اب سر میں اب بلڈ پریشر ہو گیا، تو اب ہارٹ میں یہ ہو گیا، تو اب فلاں کو یہ ہو گیا، تو کولیسٹرول اوپر چلا گیا، یہ ہو گیا. ہماری جو صحت والی زندگی ہے، کتنی کو زندگی ہوتی ہے جس میں اتنی بڑی بڑی چھلانگ لگا لیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اصل توفیق عطا کرے. دیکھیں، میں کل پارٹی میں کسی سے بات کر رہی تھی تو وہ مجھے بتا رہی تھی ان کی امی سے میں ملی ہوئی تھی، بہت پیاری ان کی امی تھی، ہیں اللہ کا شکر ہے. تو لیکن شی واز کرائنگ، شی سیڈ کہ مجھے انہوں نے پکچر دکھائی تو شی سیڈ کہ عائشہ ان کو سب کچھ بھول گیا، ان کو کچھ یاد نہیں ہے کہ میں کون ہوں، ان کا کیا نام ہے، ان کے کتنے بچے ہیں، وہ کیا کر رہی ہیں. بس شی از دیئر، لیکن چلتی پھرتی ہیں، لیکن ان کو کچھ بھی یاد نہیں ہے. دیکھیے ایسے ایسے امتحان پڑتے ہیں، کیونکہ ابھی رسول اللہ نے فرمایا تھا نا کہ اللہ اکبر، صحت سے پہلے جو بیماری سے پہلے صحت کو غنیمت جانو، وہ پوری جو ایک حدیث آتی ہے. تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ابھی جو وقت ہے نا اس کو ہمارے لیے بس مبارک کر دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری آسانیوں والا وقت کر دے، ہمیں اس وقت میں عمل کرنے والا بنا دے. میں کسی سے بات کر رہی تھی، میں نے کہا کہ دیکھو، کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی نا کہ وہ بات ایسی ہو رہی تھی کہ کچھ نہیں ہوتا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے نہیں ڈرانا چاہیے، اللہ معاف کر دیں گے. تو میں نے کہا تمہیں پتہ ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ ابن آدم قدم نہیں اٹھائے گا تو کیسے جواب دو گے. اچھا، بات کیا ہو رہی تھی؟ ڈراموں کی بات ہو رہی تھی. اچھا، وہ کیا کر رہے تھے کہ تم نے وہ ڈرامہ دیکھا؟ دیکھو میں تو 2 ڈرامے پک کر لیتی ہوں، پھر میں کیونکہ وہ آئی تھنک میں نے تو خیر صدیوں سے نہیں دیکھے ہوئے، تو میرا خیال ہے وہ ایسا ہوتا ہوگا کہ ڈرامے ہو چکے ہوں گے تو وہ فوراً جیسے دیکھ سکتے ہیں. تو میں ان کو ڈرانے کے لیے کہہ رہی تھی کہ تمہیں پتہ ہے کہ تم نے اللہ کو کیا جواب، تو کیا جواب دو گے؟ تو بڑے آرام سے آنیسٹلی انہوں نے کہا تو کیا ہے، ہم کہیں گے اللہ جی ڈرامہ دیکھ رہے تھے. ہوتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دل کھول دے، کیونکہ پتہ ہی نہیں ہے، جب تک قرآن نہیں کھلے گا، ادھر ادھر سے سن کے جب ہم دین سیکھتے ہیں نا تو ہم پھر ایسا ہی دین سیکھتے ہیں، کیونکہ ہمیں ڈر ہی نہیں ہوتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو کیوں بھیجا تھا؟ یہی بتانے کے لیے نا. اور خود دیکھیں قرآن پاک میں کیا کیا نہیں بتایا. بشارتوں سے بھرا ہوا ہے قرآن، مومن کے لیے بشارتیں ہیں نا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بھی تو فرمایا کہ جب تم ایسے کرو گے تو پھر کیا ہوگا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے. جی بہت ڈر لگتا ہے آنیسٹلی، کیونکہ لو ونس ہے نا، محبت تو ہم ان سے کرتے ہیں تو پھر دل چاہتا ہے کہ سب کو کھینچ کے ادھر لے جائیں کہ جو مجھے سمجھ آ رہی ہے شاید تو آسانی سے ان کو بھی سمجھ آ جائے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا؟ فَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ وَبِئْسَ الْمِہَادُ، اور یہ بہت برا ان کا ٹھکانہ ہے اور بہت ہی بری جگہ ہوگی ان کے لیے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں 54 میں، اوکے، اللہ اکبر، آیت نمبر 19، أَفَمَنْ يَعْلَمُ، کیا بھلا جو جانتا ہے، جو علم والا ہے، انما انزل الیک، کہ بے شک جو اتارا گیا طرف آپ کے، کس کی طرف؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. کیا اتارا گیا تھا؟ قرآن پاک نا، جو ہم پڑھ رہے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا بھلا جو علم والا ہے، جو یہ آپ کے اوپر نازل کیا گیا من ربی کا، آپ کے رب کی طرف سے، الحق، جو حق ہے، وہ اس کا علم لیتا ہے. کس کی بات ہو رہی ہے؟ آپ کی اور میری بات ہو رہی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کمن ہوا عاما، کیا وہ ایسا ہو سکتا ہے جیسا کہ اندھا ہے، انما یتذکر اولو الالباب، کہ بے شک نصیحت تو وہ پکڑتے ہیں جو عقل مند ہوتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ دیکھیں اوپر یعلم اور نیچے عاما، کہ جو علم والا ہے وہ اس طرح کا ہو سکتا ہے جو اندھا ہے. تو اگر آپ دیکھیں ہم بات کریں تو ہم یہی کریں گے نا کہ علم والا کیا ویسے ہو سکتا ہے جو بے علم ہے. کہاں علم والے کی بات ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ اندھے کی بات کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ جس نے قرآن کا علم نہیں لیا نا وہ اندھا ہے. یہ بتا رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ. اندھا کس لیے ہے؟ کہ اس کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ مجھے آخر میں جا کے جواب دینا ہے. وہ یہ جانتا ہی نہیں ہے کہ میرا پیدا کرنے والا مالک اور خالق جو ہے اس نے مجھے اس دنیا میں کیوں بھیجا ہے. وہ تو ایک جانور کی طرح زندگی گزار رہا ہے نا.
آیا تھا اس دنیا میں، کھایا پیا، شادی کی، بچے تھے، جاب کی، پیسے بنائے، بچوں کی خواہشیں پوری کی، اپنی پوری کی، سارا کچھ کیا، آخر میں جی چلو جی وقت آ گیا چلے جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورا لایا عمل دیا ہے، پوری کائنات کو دیا ہوا ہے، اسی طرح سے ہمیں بھی دیا ہوا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا جو پھر بھلے تم ڈاکٹر بن جاؤ، پھر انجینئرنگ کر لو، پھر تم کتنے بھی قابل ہو جو، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تم اندھے ہو۔ کیوں؟ کیونکہ افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق، کہ بھلا وہ جو علم والا ہے جس نے اللہ کے بارے میں علم لیا، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اترا قرآن پاک جو حق ہے، جس نے وہ لیا، کیا وہ اندھے کے برابر ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو اولو الالباب کا کہا نا کہ عقل مند ہے، اب آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان عقل مندوں کے بارے میں بیان کرتے ہیں، پھر دل میں آتا ہے نا کہ اچھا